नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन मैं अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त के इवनिंग प्राइम टाइम में आप लोगों के सामने बहुत सारी अहम तरीन ख़बरें, कुछ वीडियोस, कुछ तफसीलात रखने की कोशिश कर रहा हूँ। तबसरे भी होंगे, तनक़ीदें भी होंगे, जिसमें शहर भटकल से आई हुई एक अफसोसनाक ख़बर है जो हमारे सीधी बात इदारे के लिए भी बड़ी गमनाक ख़बर है कि क़ाज़ी शहर भटकल मौलाना इकबाल मुल्ला नदवी साहब का इंतकाल हो चुका है। इसके अलावा नाज़रीन मैं हैदराबाद के एक हॉस्पिटल की और बिहार के एक हॉस्पिटल की जो वायरल हो रही हैं वो वीडियोस दिखाऊंगा। तुर्की में एर्दोगान का तख्ता पलटने के लिए जो गद्दारी हुई थी, जो बगावत हुई थी, उसको 4 साल मुकम्मल हो चुके हैं। उसकी याद में आज मुख्तलिफ़ तकरीबें मुनक़िद हुई, उसकी कुछ तस्वीर आई हैं, वो भी मैं आप लोगों के सामने रखूँगा। इसके अलावा अफ़गानिस्तान में अमरीकी फ़ौज ने 5 फ़ौजी अड्डे खाली कर दिए हैं। अफ़गानिस्तान से ख़बर आ रही है। पुलिस ने अजीब थ्योरी पेश की है इस वक्त, और वो ये है कि जो लोग हिंदू धर्म से ताल्लुक़ रखने वाले लोग थे, फसादी थे, उनकी गिरफ्तारी पर जब सवाल किया गया तो कहा है कि उनकी कम्युनिटी के लोग गुस्से में हैं, इस वजह से एहतियात बरतने की ज़रूरत है। इस तरह का बयान देकर के मसह का कैस बयान दिया है। हम बात करेंगे आज सुवर्ण मंदिर में लंगर के लिए 33 टन अनाज अतिया करने वाले मुसलमान की भी कुछ तफसीलात रखने की कोशिश करेंगे। बांग्लादेश, एशिया में भूटान, नेपाल और मुख्तलिफ इलाक़ों में हिंदुस्तान समेत कई सैलाब से तबाही मची है, कई गांव जो गर्काब हुए हैं और 70 लाख अफराद जो मुश्किल में आए हुए हैं, उनकी भी बात होगी। और भी कुछ अहम तरीन ख़बरें नाज़रीन। से पहले कि मैं तफसीलात में जाऊँ, आप लोग लिंक को शेयर करना हरगिज़ ना भूलें, इदारे को मजबूत करना हरगिज़ ना भूलें, और मॉर्निंग प्राइम टाइम भी शाये हो चुका है, वो भी देखें, दूसरों तक फैलाने की कोशिश करें, इदारे को मजबूत करें। बहरकैफ नाज़रीन आइए अगली ख़बर की जानिब बढ़ते हैं। पहली ख़बर है जो भटकल से आई है, बड़े ही अफसोसनाक और गमनाक ख़बर है कि शहर भटकल के मशहूर व मारूफ आलिम दीन और क़ाज़ी शहर जमात मुस्लिमीन भटकल हज़रत मौलाना इकबाल मुल्ला नदवी साहब मुख्तसर अलालत के बाद इस दार फ़ानी से कूच कर गए हैं। बुलंद तरीन अखलाक के हामिल एक ऐसी शख्सियत जिनके कलाम में नरमी और इल्म में गहराई का इम्तिजाज था, वो अब हमारे दरमियान नहीं रहे। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मौलाना मरहूम का इंतकाल अहलियान भटकल के लिए और मुज़ाफ़ात भटकल के मुसलमानों के लिए बिलखुसूस और उम्मत मुस्लिमा के लिए बिलउमूम एक बहुत बड़ा नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान है। सहाफ़त से लगाव की वजह से मौलाना मरहूम सीधी बात इदारे से और मुझसे बिलखुसूस जो है गुज़िश्ता कई सालों से वक्तन फ़वक्तन आरा व मशवरों से नवाजते रहे। शहर भटकल में जब मैं सहाफ़त की ज़िम्मेदारियाँ अदा कर रहा था, उस वक्त भी मेल के ज़रिए से हो या फ़ोन के ज़रिए से हो या बराह रास्त हो, मौलाना हमेशा से सहाफ़त के उन हक़ाइक़ को सामने रखने की कोशिश करते थे और ख़बरों की तस्दीक़ करने के लिए और उसकी सच्चाई को पहचानने के लिए जो मीज़ान तय था, उस मीज़ान को हमेशा बयां करते रहते थे, जिससे मैं हमेशा इस्तिफ़ादा करता रहा हूँ। गुज़िश्ता साल बेंगलुरु आमद के मौके पर दफ्तर सीधी बात का मुआयना करने के बाद अपने खुसूसी दुआओं से नवाजते हुए सहाफ़त की रूह को बयां किया था। मौलाना ने हिम्मत अफजाई के साथ साथ डट कर इस मैदान में लगे रहने की नसीहत भी की थी। हौसला अफजाई के ऐसे बोल सामने रखे थे कि कठिन सफ़र में वो बोल आपके लिए आसानियाँ पैदा कर सकते हैं, सहूलतें पैदा कर सकते हैं, रास्तों में आने वाले रुकावटों को दूर कर सके। इतनी हिम्मत अफजाई की जो है बोल उन्होंने हमारे सामने रखी थी। इदारा सीधी बात इस नुकसान से बहुत ज़्यादा गमज़दा है। अल्लाह मरहूम क़ाज़ी साहब को अपने शाह निशान बदला नसीब फरमाए, करवर करवट जन्नत नसीब करे और अहल खाना व मुतालिक़न को सब्र जमील नसीब करे। मौलाना मोहतरम शहर भटकल के बहुत ही कदीम नदवी उलमा इकराम में से हैं और बल्कि मादरी इल्मी जामिया इस्लामिया की उन पहले तालिब इल्मों में भी उनका शुमार होता है जो यहाँ से फ़रागत हासिल की थी। अदीब कामिल की अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी उन्होंने इम्तिहान भी दिया था और बिलखुसूस फ़िक़्ह शाफ़ई में मौलाना को बहुत ज़्यादा अबूर था और अलग अलग अंदाज़ में वो चाहे औक़ातुस सलात हो, फ़िक़्ह शाफ़ी की तर्ज़ पर हो, हनफ़ी मसलक पर हो, उसको हर साल तैयार करते थे और उसको जो है पूरी दूर दूर तक फैलाने की कोशिशें भी होती थी। इसके अलावा भी मौलाना बहुत सारे बड़े बड़े इदारों से वाबस्ता थे, नदुल उलमा से और अलग अलग बड़े बड़े इदारों से आपका रब्त था। अगर बिलखुसूस अगर ओहदों की बात की जाए तो हज़रत मौलाना इस वक्त जामिया इस्लामिया के सदर थे, तहफ़ीज़ुल कुरान भटकल के सदर थे। इसी तरह साबिक़ क़ाज़ी भटकल मोहतरम जनाब अहमद ख़तीबी के इंतकाल के बाद अहद क़ज़ा पर फ़ाइज़ हुए और अपने अहदे का हक़ बख़ूबी अंजाम देते रहे
بہت سارے مسائل کو حل کرنے میں اور نکاح میں شامل ہونے میں، اور بہت ساری امامت کے فرائض ہوں، یا پھر سب سے بڑھ کر کے یہ کہ وہ دور جس دور میں جو ہے بہت زیادہ بدعت و خرافات تھے شہر بھٹکل و آس پاس میں، اس کو ختم کرنے میں بھی مولانا کا بہت بڑا کردار تھا۔ اللہ تعالیٰ ان کے اس جد و جہد کا قابل قبول اور اپنی شان نشان نعم البدل نصیب فرمائے۔ بہرحال ناظرین، آئیے اگلی خبر کی جانب بڑھتے ہیں، اور اس وقت میں 2-3 ویڈیوز آپ لوگوں کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ پہلے ہم چلتے ہیں کشمیر میں جو بچے ہیں یہ پھٹی ہوئی کتابوں کو اٹھا رہے ہیں۔ آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ شاید کہیں راستے میں پڑی ہوئی کتابوں کو اٹھا رہے ہیں، لیکن یہ اصل میں ایسا ہے نہیں ہے۔ یہ جنگجوؤں کے درمیان اور فوجیوں کے درمیان جب مڑبھیڑ ہوتی ہے، اور اس درمیان جب عام شہریوں کے گھر دھماکے سے اڑا دیے جاتے ہیں یا پھر ان کے نظر ہو جاتے ہیں، تو اس وقت جو بچ جاتا ہے وہ یہی کچھ کتابیں ہیں، اور انہی کتابوں کے کچھ صفحات کو سمیٹنے کی کشمیری کے یہ بچے کوشش کر رہے ہیں۔ اور یہ جو ویڈیو اس وقت دیکھ رہے ہیں وہ ریبان سوپور کی ہے جو کشمیر سے آئی ہوئی ہے، اور یہاں اس وقت ایک جنگجو کے انکاؤنٹر کے ذریعے سے ہلاک کر دیے جانے کی خبریں آ رہی تھی۔ اسی درمیان میں 2 گھروں کو تباہ و برباد کر دیا گیا تھا دھماکہ خیز مادوں کے ذریعے سے۔ تو اسی وقت جو ہے یہ ساری چیزیں اس وقت بربادی کے بعد بچی ہوئی چیزوں کو جو ہے سمیٹنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور یہ ویڈیو آپ کو وہ ساری داستان، وہ ساری چیز بتا دیتی ہے جس کا نام کشمیر ہے۔ آئیے ناظرین اگلی خبر کی جانب بڑھتے ہیں، اور بہار کی یہ تصویر دیکھ لیجئے، بلکہ میں اس پر تبصرہ کرنا نہیں چاہوں گا، میں آواز کے ساتھ دکھانا چاہوں گا کہ ایک JDU کا ترجمان امیت سنگھ کس طرح اپنی بہنوئی کو کھونے کے بعد وہاں کے ہسپتال کی لاپرواہی کا اظہار کر رہے ہیں۔ جو لوگ اس بات کا دعویٰ کر رہے ہیں کہ بہار بہت ترقیات میں ہے، اور بالخصوص پٹنہ شہر، اور جو کہ وہاں کا راجدھانی مانا جاتا ہے، وہاں کے اسپتالوں کے حالات اس ویڈیو میں دیکھنے کے بعد آپ خود اندازہ لگائیں کہ کیا ہو رہا ہے۔ آواز کے ساتھ سنیں، یہ خود اس کی وہ بیان کر رہے ہیں کیا ہوا ہے آج، ان کی بہنوئی کا انتقال کب تک وہاں رکھا، اور کس طرح یہاں دروازے بند ہیں، علاج نہیں کیا جا رہا، ڈاکٹرز نہیں آ رہے ہیں بار بار بلانے کے باوجود، یہ ان کی شکایت ہے۔ آپ آواز سے تھوڑی سنیں، پھر اس کے بعد آگے کی جانب بڑھتے ہیں۔ آج PMCH کی لاپرواہی، اپادھیکشک سب کے کارن آج میرے جیجا جی کا جان چلا گیا۔ کوئی دیکھنے نہیں آیا، صبح 7 بجے سے میں نے بھرتی کرایا تھا اور کوئی دیکھنے نہیں آیا۔ دیکھیے ڈاکٹر چیمبر لے جا رہا ہوں، کوئی نہیں آیا دیکھنے کے لیے، نہیں نرس، نہیں کوئی، نہیں انچارج کا نام بتایا جاتا ہے، نہیں کچھ بتایا جاتا ہے۔ اسی کارن کوئی دیکھنے نہیں آیا۔ جب مر گئے تو دیکھنے گئے ڈاکٹر صاحب۔ دیکھیے کوئی سکھ سویدھا نہیں ہے، صرف گارڈ ہے یہاں، بس دیکھنے کے لیے صرف گارڈ ہے، صرف گارڈ ہے، ڈاکٹر نرس تو ہے ہی نہیں۔ لوگ بولتا ہے کہ جائے گا نا 2 بجے جب ٹائم ہوگا تب نہ جائے گا، جب مریض مر جائے گا تب گئے، مر گیا تو بھی گئے وہ لوگ۔ جس طرح کا استھتی یہاں ہے، دیکھیے سب لوگ پریشان ہیں۔ گارڈ سالی صرف گارڈ صاحب گھوم رہے ہیں، ڈاکٹر تو بعد گئے ہیں، صبح سے مر گئے تب گئے سر، میڈم بولی تب گئے۔ صبح سے میں 5 بار آ کے بول چکا ہوں کہ دم کرٹیکل پرابلم ہے، کرٹیکل پرابلم ہے، جائیے جائیے، نہیں گیا کوئی۔ اور یہاں تالا مار کے رکھ دیا گیا ہے، لاش کو کوئی دیکھ نہیں رہا ہے۔ جس طرح کی پرستھتی ہے دیکھیے آپ لوگ۔ RCP سر آج یووا کرا رہے تھے، بہت بار فون کیے، وہاں بھی کوئی سویدھا نہیں۔ ہم پروکتا جنتا دل یونائٹڈ سے یووا سے بول رہے ہیں، کوئی نہیں، کوئی تالا مار دیا گیا، تالا مار دیا گیا۔ دیکھیے گھسے نہیں ہم لوگ اندر، ابھی 2-3 کو ایسا ہی مرا لاش پر کوئی دیکھنے والا نہیں ہے یہاں۔ بہت پرستھتی خراب ہے مونی بھیا، بہت استھتی خراب ہے۔ جس طرح کا لوگ پرستھتی بھی گزر رہے ہیں، دیکھیے خالی صرف گارڈ نظر آتے ہیں یہاں اور کچھ نہیں، کوئی مریض ڈاکٹر کوئی نہیں یہاں نظر آتا ہے۔ نتیش کمار کو ہم یہ سندیش دینا چاہتے ہیں، بہت خراب استھتی ہے PMCH کا۔ دیکھیے بیڈ پورا خالی ہے، لیکن بولا جاتا ہے کہ بیڈ خالی نہیں ہے، مریض کو زمین پہ ستا دیا جاتا ہے۔ دیکھ لیجیے، دیکھیے سویدھا کچھ نہیں ہے، کوئی اچھی نہیں۔ دیکھیے سب جگہ خالی، کوئی ڈاکٹر کوئی مریض ہے ہی نہیں یہاں، کوئی کچھ۔ تو ناظرین یہ تو ہو گئی بہار کی PMCH ہاسپٹل کا یہ معاملہ۔ تو اب آئیے میں آپ کو حیدرآباد کی عثمانیہ ہاسپٹل کا یہ منظر دکھانا چاہتا ہوں جو اس وقت بہت زیادہ وائرل ہو رہی ہے۔ کل سے لگاتار موسلادھار بارش کے بعد
عثمانیہ ہاسپٹل کا کیا حال بنا ہے اور وہاں کا اسٹاف کس طرح سے جو ہے پانی کو ہٹانے کی کوششوں میں ہے، آپ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد اندازہ لگائیں کہ جو ہے حیدرآباد جیسے شہر میں جو کہ ترقی یافتہ مانا جاتا ہے، وہاں کے اگر سرکاری ہاسپٹل کا یہ حال رہا تو آپ اندازہ لگائیں کہ دیگر چھوٹے موٹے دیہاتوں کو کیا حال ہوا ہوگا۔ اس ویڈیو کو دیکھ لیں، پتہ چل جائے گا۔ ناظرین، افغانستان سے خبر آ رہی ہے کہ افغانستان میں واقع 5 امریکی فوجی اڈوں سے اپنے فوجیوں کو امریکہ واپس بلا لیا ہے۔ امریکی وزارت دفاع پینٹاگن کے چیف ترجمان جوناتھن ہافمین نے منگل کو ایک بیان جاری کر کے اطلاع دی ہے۔ ہافمین نے کہا افغانستان میں امریکی فوج نے 5 فوجی اڈے خالی کرنے کے ساتھ انہیں اپنے ساتھی افغان فوج کو سونپ دیے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی اب افغانستان میں امریکی فوجیوں کی تعداد 8000 یعنی قریب آدھی رہ گئی ہے، یعنی کہ دھیرے دھیرے اس وقت جو ہے امریکہ یہاں سے اپنے فوجیوں کو ہٹا رہا ہے۔ ہافمین نے افغانستان میں امن قائم کرنے کے مقصد کے حصول کے لیے سبھی فریقوں سے تشدد کم کر کے بات چیت میں حصہ لینے کی اپیل کی ہے۔ امریکہ اور طالبان کے درمیان 29 فروری میں ایک معاہدہ ہوا تھا جس میں افغانستان سے امریکی فوج کی مرحلے وار طریقے سے واپسی کے سلسلے میں اتفاق بنا تھا۔ اس معاہدے کے تحت امریکہ نے 135 دنوں کے اندر 13 جولائی 2020 تک افغانستان سے اپنے 8600 فوجیوں کی واپسی کے سلسلے میں اتفاق ظاہر کیا تھا۔ یہ اسی کی جانب بڑھتا ہوا پہلا قدم ہے۔ اس معاہدے کے مطابق اگر طالبان بھی اپنے وعدوں کو پورا کرتا ہے تو مئی 2021 تک افغانستان سے امریکی فوجیوں کی پوری طرح سے واپسی ہو جائے گی۔ واضح ہے کہ افغانستان میں پچھلے 2 دہائیوں سے جاری خانہ جنگی میں امریکہ کے قریب 2400 فوجیوں کی موت ہو چکی ہے ریکارڈ کے مطابق، جبکہ یہ بڑی تعداد بتائی جاتی ہے، بالخصوص خودکشی کرنے والوں کی ذہنی دباؤ کی وجہ سے وہ اس سے بھی بڑی تعداد بتائی جاتی ہے۔ تو ناظرین، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کئی بار کہا ہے کہ یہ جنگ کافی لمبے وقت سے چل رہی ہے اور امریکہ اس سے باہر نکلنا چاہتا ہے، یہ بار بار ٹرمپ نے کہا ہے۔ تو مطلب یہ ہے کہ امریکہ نے افغانستان میں اپنی ہار مان لی ہے، اسی وجہ سے جو وہاں اس وقت جو ہے اپنے فوجیوں کو ہٹانے کی پوری طرح سے کوششوں میں ہے، لیکن اب مسئلہ رہ جاتا ہے یہاں کی حکومت کا اور طالبان کا، جو ہمیشہ سے یہاں پر آپس میں مڈبھیڑ ہوتے رہتے ہیں۔ ناظرین، آئیے اگلی خبر کی جانب بڑھتے ہیں اور یہ خبر ہے دہلی پولیس کی اسپیشل پولیس کمشنر کرائم کا جو کہنا ہے وہ افسوسناک ہے۔ وہ یہ ہے کہ شمالی مشرقی دہلی کے فسادات، متاثرہ علاقوں میں کچھ ہندو نوجوانوں کی گرفتاری سے ہندو کمیونٹی کے لوگوں میں غصہ ہے۔ انڈین ایکسپریس کی ایک رپورٹ کے مطابق انہوں نے کہا کہ لوگوں کی گرفتاری کے دوران احتیاط برتنے کی ضرورت ہے۔ مطلب یہ ہے کہ کچھ لوگ قتل کریں گے، قتل و غارت گری مچائیں گے، دکانوں کو لوٹیں گے، سرکاری جتنی جائیداد ہیں اس کو نظر آتش کر دیں گے، لوگوں کو ماریں گے، بے قصور مسلمانوں کو، اور ان کو آپ گرفتار اس لیے نہیں کریں گے کیونکہ ان کی کمیونٹی کے کچھ لوگوں میں غصہ ہے۔ یہ کون سا قانون ہے اور کس طرح سمجھنے والی بات ہے، اور کیا پولیس کو اس طرح کا بیان دینا شعبہ دیتا ہے، یہ ایک اہم ترین سوال ہے۔ انڈین ایکسپریس میں چھپی ہے، تحریری آرڈر جاری کر کے سینئر افسروں سے جانچ کر رہے افسروں کی رہنمائی کرنے کو کہا۔ یہ آرڈر دہلی فسادات معاملوں میں دہلی پولیس کی جانب سے کی جا رہی جانچ اور گرفتاری کے بیچ آیا ہے۔ اسپیشل سی پی کرائم اینڈ اکنامک کرائمز ونگ پرویر رنجن کے 8 جولائی کے شمالی مشرقی دہلی کی چاند باغ اور کھجوری خاص سے کچھ ہندو نوجوانوں کے فسادات کے سلسلے میں گرفتاریوں کو لے کر خفیہ ان پٹ کا حوالہ دیا گیا ہے۔ آرڈر میں کہا گیا کہ ہندو کمیونٹی کے نمائندوں کا الزام ہے کہ گرفتاریاں بنا کسی ثبوت کے کی گئی ہیں اور اس طرح کی گرفتاریاں کچھ ذاتی وجوہات سے کی جا رہی ہیں۔ اس آرڈر میں 2 مسلم نوجوانوں کا ذکر کرتے ہوئے کہا گیا کہ اسی علاقے میں 2 مسلم نوجوانوں کے خلاف پولیس کی مبینہ غیر فعالیت کے لیے ہندو کمیونٹی کے اندر غصہ ہے۔ ان نوجوانوں پر الزام ہے کہ سی اے کے خلاف مظاہروں اور دہلی فسادات کے دوران مسلم کمیونٹی کے لوگوں کو اکٹھا کرنے والوں میں شامل تھے۔ آرڈر میں کہا گیا کہ کسی بھی شخص کو گرفتار کرتے وقت احتیاط برتنے کی ضرورت ہے۔ براہ راست اور ٹیکنیکی شواہد سمیت تمام ثبوتوں کا ٹھیک سے تجزیہ کرنا ضروری ہے اور یقینی بنایا جانا چاہیے کہ سبھی گرفتاریاں مناسب ثبوتوں کی بنیاد پر ہو۔ کسی بھی معاملے میں منمانی گرفتاری نہیں کی جانی چاہیے اور سبھی ثبوتوں پر خصوصی پبلک پروسیکیوٹر کے ساتھ بات کی جانی چاہیے۔ اس طرح کا آرڈر ان کی جانب سے آیا ہے۔ تو یہ صرف ہندو کمیونٹی کے نوجوانوں کی ہی گرفتاری میں کیوں ہوا ہے؟ مسلمانوں کے نوجوانوں کو تو ایسے ہی اٹھایا لیا جا رہا ہے۔ لاک ڈاؤن میں تو لگاتار مسلسل گرفتاریاں ہوئی، اس وقت جو اس طرح کی کوئی بات سامنے نہیں آئی۔ پولیس کی جانب سے ایک طرفہ یہ معاملہ، ایک طرفہ یہ بیان بہت سارے سوالات کو جنم دے رہا ہے اور سب لوگ یہ جانتے ہیں کہ اس وقت دہلی پولیس کیا کر رہی ہے۔ ویسے بھی
नाज़रीन आइए अगली खबर की जानिब बढ़ते हैं और अगली खबर जो आपके सामने इस वक्त रखना है वो स्वर्ण मंदिर में लंगर के लिए 33 टन अनाज का जो अतिया करने वाले मुसलमान हैं उनके बारे में बताना है। आस मोहम्मद कैफ की ये रिपोर्ट है। अमृतसर में वाक़ सिखों का मशहूर गुरुद्वारा स्वर्ण मंदिर में मलेरकोटला के मुसलमानों की जानिब से 33 टन अनाज का अतिया किया जाने का मामला काफ़ी ज़ेर बहस है। मुसलमानों के ग्रुप ने खुद स्वर्ण मंदिर पहुँचकर कार सेवा की और अनाज से भरे ट्रक स्वर्ण मंदिर इंतजामिया को सौंप दिए। मलेरकोटला पंजाब के इलाकों में से एक है जहां मुसलमान काफ़ी तादाद में रहते हैं। मुसलमानों का वफद मलेरकोटला के डॉक्टर नसीम अख्तर की सरबराही में स्वर्ण मंदिर पहुंचा था। नसीम अख्तर गुज़िश्ता 15 सालों से सिखों और मुसलमानों को नज़दीक लाने की कोशिश कर रहे हैं और पंजाब में सिख मुस्लिम मुश्तरका फाउंडेशन चलाते हैं और पंजाब भर में मशहूर भी हैं। नसीम अख्तर ने कौमी आवाज़ नामी एक अखबार को बताया कि लॉकडाउन के दौरान स्वर्ण मंदिर की तरफ से एक अपील जारी की गई थी कि लंगर के लिए ताउन किया जाए। स्वर्ण मंदिर में बहुत बड़ा लंगर चलाया जाता है, उसमें खाने वालों से ये नहीं पूछा जाता कि उसका मजहब क्या है। नसीम ने कहा कि मुझे महसूस हुआ कि हमें भी इस काम में ताउन करना चाहिए। हम चाहते तो गांव के कुछ अमीर लोग मिलकर ऐसा कर सकते थे, मगर मेरा मशवरा था कि हमने मुस्लिम अक्सरियती गांव के घरों से 5-5 किलो अनाज इकट्ठा करने का फैसला किया। हमारा ख्याल था कि इससे अच्छा पैगाम जाएगा। उन्होंने कहा कि 35 दिनों तक घर घर जाकर 5-5 किलो अनाज इकट्ठा किया गया और इसका अच्छा रिस्पांस मिला। लोगों ने इसमें बढ़ चढ़ करके हिस्सा लिया और वो स्वर्ण मंदिर के हवाले कर दिया जो सुर्खियों में आया। इस तरह की कोशिशें होनी चाहिए और जो लोग इस तरह के काम करते हैं उनकी सराहना भी होनी चाहिए। नाज़रीन आइए बात करते हैं सैलाब की तबाही की जो बांग्लादेश, इंडिया, भूटान, नेपाल और कई इलाकों में इस वक्त तबाही मचा चुका है और 70 लाख अफराद इस वक्त मुश्किल में फंस चुके हैं। मूसलाधार बारिश की वजह से बांग्लादेश में सैलाब का नज़ारा देखने को मिल रहा है। हालात इस कदर ख़राब हैं कि 7 लाख से ज़ायद लोगों को अपना घर छोड़ने के लिए मजबूर होना पड़ा और तकरीबन 70 लाख अफराद मुश्किल में फंसे हुए हैं। सैकड़ों गांव गर्काब हो गए हैं और साथ ही बांग्लादेश की शिमाली और शिमाली मशरक़ी इलाकों के कई अजला में हालात इंतहाई संगीन नजर आए। वहाँ लोगों को कई तरह के मसाइल का सामना है, उनकी ज़िंदगियाँ भी इस वक्त खतरे में पड़ गई हैं। कुछ मीडिया ज़राए से खबरें आ रही हैं कि बांग्लादेश में पीर के रोज़ से ही 14 नदियाँ खतरे के निशान से ऊपर बह रही हैं। ढाका ट्रिब्यून में शाये एक खबर के मुताबिक जमालपुर, कुरीग्राम, गेबंद में मंगल की सुबह तक 5 लाख से ज्यादा लोग हिजरत कर चुके थे। इस हिजरत की वजह से घरेलू मवेशियों की हिफाजत भी एक बहुत बड़ा मसला बनकर उभरा। बताया जाता है कि ब्रह्मपुत्र नदी बहादुर पॉइंट पर खतरे के निशान से 99 सेंटीमीटर ऊपर बह रही है। इससे कबल बांग्लादेश में जल विकास बोर्ड ने लाल मनीर हाट जिले के हाथी बंदा इलाके वाक़ तेस्ता बैराज पॉइंट इलाके में रेड अलर्ट जारी किया है क्योंकि तेस्ता नदी खतरे की सतह से 53 सेंटीमीटर ऊपर बह रही है। तो नाज़रीन 72 घंटों में शिमाली बांग्लादेश और आसपास की शिमाल मशरक़ हिंदुस्तानी रियासतों आसाम, मेघालय, बिहार और मगरबी बंगाल में ज़बरदस्त बारिश जारी रह सकती है जिससे सैलाब के ख़तरनाक सूरत हाल इख्तियार करने का अंदेशा इस वक्त बढ़ रहा है। जबकि बिहार में, आसाम में और मुख्तलिफ रियासतों में जहाँ पे जो ब्रह्मपुत्र नदी का और नेपाल से जुड़े वो नदियाँ जो एक दूसरे से जुड़े होते हैं और कहीं पर पानी छोड़ दिया जाता है और कहीं पर पानी रोक लिया जाता है, इन तमाम वजूहात की वजह से जो है इस वक्त बिहार कहें या आसाम कहें या बंगाल के कुछ इलाके कहें या फिर जो है बांग्लादेश से जोड़ने वाली वो पट्टियाँ कहें जो नेपाल को जोड़ती हैं और फिर भूटान को जोड़ते हैं, यहाँ सब इस वक्त जो है सैलाब की ये तबाहकारियाँ जारी हैं जिसकी वजह से 70 लाख लोग जो है इस वक्त मुतासिर हुए हैं बैक वक्त। बहरकैफ नाज़रीन एक और ख़बर आप लोगों के सामने रखते हुए मैं आप लोगों से इजाज़त चाहूँ। आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि आज तारीख़ है 15 जुलाई और 15 जुलाई का ही वो तारीख़ थी जिस वक्त एर्दोगान की हुकूमत को साजिश करते हुए, गद्दारी करते हुए, बगावत करते हुए यहाँ की एक फ़ौज फेतू नामी दहशतगर्द तंजीम की साजिश में शामिल होकर के हमला करने की कोशिश की, एर्दोगान की हुकूमत को गिराने की कोशिश की थी, लेकिन उनके वो हमले नाकाम हो चुके हैं जिसके 4 साल गुजर चुके हैं। इसी को लेकर के आज तुर्की में यौमी जमहूरियत व मिल्ली इत्तेहाद के नाम से जो है आज उसकी यादगार और उसमें जो शहीद हुए थे टैंकों के सामने सो करके और फौजियों की गोलीबारी से उनके लिए मखसूस जो है जलसे जुलूस इनकाद करके उन तमाम शहदा की याद में जो है आज ताज़ियत और दीगर तकरीबें मुनाकिद की जा रही हैं। इस साल भी तुर्की की फतह 15 जुलाई की 34 सालाना याद के मौके पर अपनी शहदा की याद ताज़ा कर रहा है जिन्होंने वतन और परचम की खातिर एक लम्हे का तरद्दुद किए बगैर अपनी जानों के नजराने पेश कर दिए और वो मनाजिर हम तमाम लोगों ने देखा है। सदर रजब तैयब एर्दोगान 15 जुलाई का प्रोग्राम सदारती सोशल कॉम्प्लेक्स के सामने मौजूद यादगार 15 जुलाई पर
پھول چڑھا کر کے کیا، جو تصویریں آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں۔ صدر ایردوغان ترکی قومی اسمبلی متوقع 15 جولائی شہداء پروگرام میں بھی شرکت کریں گے، اور بعد ازاں صدارتی سوشل کمپلیکس میں شہداء کی کنبوں کی میزبانی بھی کیا، اور بہت سارے پروگرام آج شام اور رات تک چلتے رہیں گے۔ ناظرین آئیے ایک اور مختصر خبر آپ لوگوں کے سامنے رکھ کر کی اجازت دوں۔ لیبیائی فوج نے دارالحکومت طرابلس کے جنوب اور ترہونہ اور اس کے مضافات میں موجود اجتماعی قبروں سے 40 روز کے دوران 225 نعشیں برآمد کی ہیں۔ لیبیائی حکومت کی طرف سے جاری آپریشن لاوا کے پریس ذرائع نے بتایا کہ مشرقی لیبیا کو باغی حفتر ملیشیا سے آزاد کروانے کے بعد وہاں سے 40 روز کے دوران 225 نعشیں بازیاب کی گئی، جبکہ گمشدہ افراد کی تلاش اور ان کی بازیابی کے لیے اجتماعی قبروں کی تلاش کے لیے ضروری اقدامات کر لیے گئے ہیں۔ تو ناظرین لیبیا میں اس طرح کی اجتماعی خبروں کی لگاتار جو ہے برآمدگی ہوتی رہتی ہے، اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ خانہ جنگی کی وجہ سے یہاں پر جو ہے کس طرح سے لوگوں کی جانیں چلی جاتی ہیں اور وہ وہیں زمین میں ان کو دفن کر دیا جاتا ہے۔ باقی ناظرین مجھے اس وقت اجازت دیں، انشاءاللہ پھر آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی شام میں کچھ اور خبروں کی تفصیلات کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔